الخاتم لما صبح والفاتح لمن غلب المعلن الحق بالحق بالقاتل سيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الغيظ وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى وقال كتابه الحكيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقربوا للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ان تقریروں کے لیے میں نے اپنی گزشتہ تقریر میں عرض کیا تھا کہ کسی مناسب عنوان پر گفتگو ہوگی. میں تمہید کو شروع کر رہا ہوں اور دوران تمہید میں آج اور آنے والی چار تقریروں کے لیے ہم عنوان کا اعلان کریں گے. یہ آئے واقعی ہدایہ سورہ مائدہ کی ہے. مائدہ قرآن مجید کا پانچواں سورہ ہے. یہ پانچویں سورے کی آٹھویں آیت ہے اور یہی وہ سورہ ہے جس میں بار بار خطاب ہے اے صاحبان ایمان اے صاحبان ایمان اے صاحبان ایمان. اس خطاب پر مفسرین کو اور قرآن مجید پر مختلف کتابیں لکھنے والوں کو یہ گمان ہے کہ مکی صورتوں میں یا ایھا الذین آمنو سے خطاب نہیں کیا گیا بلکہ یہ خطاب صرف مدنی صورتوں میں ہے جو صورتیں مکے میں نازل ہوئی اس میں نہیں ہے. اس سے مخالفت کی احمدی جماعت کے کمنٹیٹر نے, اس نے کہا نہیں یہ خطاب ایک جگہ سورہ حج میں بھی ہے جس کے متعلق بعد میں پتہ چلا کہ وہ آیت مدنی ہے. تو بار بار اس سورے میں شان خطاب صاحبان ایمان سے اور انہی کو آواز دی گئی ہے. ایک عجیب بات یہ ہے کہ قرآن جس نظام کو پیش کر رہا ہے ظاہر ہے کہ وہ نظام عبودیت ہے, وہ نظام بندگی ہے, وہ ایک نظام دین و دیانت ہے کہ بندگی کس طرح سے ہو. قرآن کا سارا نظام یہ ہے کہ بندگی کس طرح سے ہو. تو اس نظام کی ایک عجیب خصوصیت یہ ہے کہ قرآن نے تنہا بندگی کی اجازت دی ہی نہیں. تنہا بندگی کی تو اجازت قرآن نے دی ہی نہیں. حل یہ ہے کہ پانچ مرتبہ آپ ایک آیت کو برابر پڑھے جاتے ہیں اس میں بھی, حالانکہ آپ اکیلے ہیں, گھر کی تنہائی ہے, مگر آپ کو حکم نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں ایاک اعبد ویاک, تیری ہی میں عبادت کرتا ہوں, اس کی اجازت نہیں ہے. ایاک نعبد ویاک نستعین, ہم تیری عبادت کرتے ہیں, ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ قرآن چاہتا ہے کہ ایک ایسے معاشرے کی تخلیق کرے, قرآن چاہتا ہے کہ ایک ایسے معاشرے کو پیدا کرے کہ جس معاشرے میں ایمان, دین, اللہ کی بندگی, اللہ والوں سے محبت,
ایک سے چل کے دوسرے تک پہنچے, دوسرے سے تیسرے تک پھیلے, تیسرے سے ہندو چوتھے تک پہنچے, اور اس طرح سے دین دیانت محبت عام ہوتی جائے. ایک جملہ مختصر تھا کہ قرآن مجید نے انفرادی عبادت کی اجازت نہیں دی. اس کے معنی یہ ہے کہ زور دیا گیا اس بات پر کہ ہمیشہ نظام اسلام میں فکر اجتماعی رہے, فکر اجتماعی رہے, یعنی دعا کرو تو تنہا اپنے لیے نہ کرو, اپنے لیے نہ کرو, بلکہ اس دعا میں یہ بھی ہے اللہم اغفر للمومنین والمومنات. دعا اپنے لیے تنہا نہ کرو, لوالدیا اپنے ماں باپ کو بھی شامل کرو. اور پھر صرف دعا نہیں ہے بلکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے احکام یہ بتلاتے ہیں کہ پورے معاشرے کو نیکی کی ہدایت کرو, برائی سے روکو. تو یہ ایسا مسئلہ ہے کہ جس کو آپ توریت میں, انجیل میں, زبور میں کہیں نہیں پائیں گے سوا قرآن کے. یہ قرآن کا مزاج ہے کہ اجتماعی طور پر معاشرہ آگے بڑھے, اجتماعی طور پر معاشرہ آگے بڑھے. یہ قرآن کا نظم ہے, یہ قرآن کا ضبط ہے. بار بار جمع کے سیرے استعمال ہوتے ہیں, اے صاحبان ایمان, اے صاحبان ایمان. حد ہو گئی. منافقین کے متعلق کہا گیا کہ پورا سورہ آ گیا جمع کے زیرے آئے, اور جب منافقین کی زیر تیار ہوئی تو مسلم مورخین نے بہت بس ایک ہی نام دیا, ایک ہی نام دیا منافقین میں سے, عبداللہ ابن ابئی, عبداللہ ابن ابئی بن سلول کا نام دیا, اور کا منافق ایک تھا. مگر آیتوں کی آیتیں سورے سے سورے نازل ہوئے, جمع کے زیرے کے ساتھ نازل ہوئے. اگر اس وقت ایک منافق تھا آج تو ایک نہیں ہوگا. قرآن کو تو قیامت تک رہنا ہے, قرآن کو تو قیامت تک رہنا ہے. آیتیں برابر خطاب کے ساتھ ہیں. اس طرح سے اگر یہ کہا جائے کہ ایک ہی تھا تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ ایک ہی رہے گا. ایمان پھیلے گا, نفاق پھیلے گا, کفر پھیلے گا, دین پھیلے گا. ہر ایک امر میں قرآن کا یہ اعجاز ہے کہ اس نے ہمیشہ اپنے خطاب میں جمع کے صیغے استعمال کیے. تو جب یہ ارشاد فرمایا جائے کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان, اور اس کے ساتھ اگر یہ کہا جائے من یرتد منکم عن دینہ, تم میں سے جو مرتد ہو جائے, تم میں سے جو مرتد ہو جائے, ممکن ہے وہ ایک ہی مرتد ہوا ہو مگر سیرا جمع کا ہے. مطلب یہ کیا قیامت تک معلوم نہیں کتنے مرتد ہوں گے, قیامت تک معلوم نہیں کتنے دین چھوڑ کے نکل جائیں گے. اس لیے اس کتاب کو میں ملحوظ رکھا جائے, اس شان کو محفوظ رکھا جائے. ایک مستقل مسئلہ یہ ہے کہ قرآن کی اجتماعی فکر کیا ہے, قرآن کا اجتماعی نظام کیا ہے, قرآن نے اجتماعی اصلاح کی صورت کیا اختیار کی ہے. اب اسی طرح سے قرآن کا مزاج جن کو عطا ہوا, قرآن کے ہم نوا, ہم ساز, ہمراز جو ہستیاں تھیں, انہوں نے بھی اصلاح میں کبھی ایک کا تذکرہ نہیں کیا. جب گفتگو کی جمع کے زیغوں سے, جب گفتگو کی جمع کے زیغوں سے کی, ایک حدیث کی طرف میں نے بار بار اشارہ کیا ہے, اور اس کی اہمیت اس عمر سے ظاہر ہے کہ اجتماعی فلاح و صلاح کو کیسے پیش نظر رکھا جاتا ہے. حدیث صحیح ہے, ارشاد فرماتے ہیں معصوم چھٹے امام, فرماتے ہیں تم کن محباً لآل محمد وإن كنت فاسقا, دوست رکھ آل محمد کو اگرچہ تو فاسق ہو, دوست رکھ آل محمد کو اگرچہ تو فاسق رہی, یعنی فسق و فجور کی بنا پہ ناؤمید نہیں ہونا. کن محباً لآل محمد وإن كنت فاسقا, تو فاسق رہی مگر یہ دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. کن محباً لمحبیہم وإن كانوا فاسقین, اور ان کے دوستوں کو بھی دوست اگر سے وہ سب کے سب فاسق ہو. کن محباً لمحبیہم وإن كانوا فاسقین, معاشرے کو دیکھو,
دائرے کو دیکھو، دیکھو کہ سب ہم مزاج جمع ہیں، ان کے فسق و فجور کو نہ دیکھو، دل کی گہرائیوں میں محبت کو دیکھو، اس مرکز کو دیکھو کہ کس طرح اس کو سنبھالے ہوئے جا رہے ہیں۔ اگر محبت میں تزلزل ہے تو اور بات ہے، مگر بنیاد محبت پر ہے تو اس بات کو لکھ لو کہ ایک دن نہ یہ فسق رہے گا، نہ یہ فجور رہے گا، نہ یہ بدعتیں رہیں گی، محبت غلبہ کر جائے گی اور ایک مرتبہ ایمان نکھر جائے گا۔ بڑی عجیب حدیث ہے، کن محباً لمحبین وان کانوا فاسقین، اور ان کے دوستوں کو دوست رکھو۔ دیکھا آپ، یعنی ایک معاشرے کی تشکیل ہو رہی، ایک معاشرے کی تشکیل ہو رہی، اور اس تشکیل میں یہ کوشش ہے کہ سب ایک جگہ جمع ہو جائے، ایک دوسرے سے ملے، ایک دوسرے سے متصل ہو، ایک دوسرے سے باتیں کرے۔ تو اب یہاں سے میری تقریر کا ایک عنوان اپنا رنگ پیدا کرتا ہے، اور وہ رنگ یہ ہے کہ یہ طے نہیں کیا کہ جو زندہ ہے انہی سے ملو، آل محمد کے دوستوں میں جو زندہ ہے انہی سے ملو، یہ نہیں طے کیا، بلکہ اپنے ان دوستوں کو جو مر چکے ہیں حیات جاویدہ عطا کر کے تمہاری محفلوں کی زینت بنانے کی کوشش کی، اور ان سے بھی تعلق رکھو تاکہ تمہارا معاشرہ یوں پھیلتا جائے۔ اس لیے میں نے ان پانچ مجلسوں کے لیے پانچ شخصیتوں کو چنا ہے، اور ان پانچ مجلسوں میں میں پانچ انسانوں کے متعلق گفتگو کروں گا۔ آج پہلی مجلس ہے، میں کمیل ابن زیاد نخعی پہ گفتگو کر رہا ہوں۔ طلبا گفتگو ضروری ہے، اسی لیے کہ فقط یہی نہیں ہے کہ جو سامنے ہیں ان سے دوستی ہو، فقط یہی نہیں ہے جو مل بیٹھنے کے قابل ہیں انہی سے ہم اپنے معاشرے کی توسیع کی فکر کریں، نہیں، یہ پورا معاشرہ ہے، یہ پورا معاشرہ ہے، ان کی مدنی زندگی، ان کی مکی زندگی، ان کا جمل میں آنا، ان کا صفین میں آنا، ان کا کربلا میں آنا، ان کا 260 ہجری تک مقام ظہور پر رہنا، پھر غیبت صغرا میں آنا، غیبت کبرا میں علماء کا پیدا ہونا، علماء کا ترویج و تبلیغ دین میں مشغول ہو جانا، یہ سب ہمارا واحد معاشرہ ہے۔ ان میں سے ہم جس کا بھی ذکر کریں ہمارے لیے ایک دلیل حیات ہے، ایک زندگی کا ثبوت ہے۔ یہ ذکر کیوں ضروری ہے؟ حیات دل کے لیے یہ ذکر ضروری ہے۔ اگر دل کی زندگی چاہتے ہو تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اہی قلبک، امام حسن مصطفیٰ سے فرماتے ہیں، بیٹا اگر دل کو زندہ رکھنا چاہتے ہو، وعرض علی اخبار الماضی، جن گزشتگان کی باتیں دل کے سامنے بیان کرتے رہو، وارض علیہ اخبار الماضی، صرف یا سور ہندی آ رہی، ان کے نشانیوں کو دیکھو، ان کے مکانات کو دیکھو، ان کے شہروں کو دیکھو، اینہم کانوا ممن تقلوا، کہاں سے وہ کہاں منتقل ہوئے، کہاں تھے، کہاں رہے، اب کہاں ہے، ماضی ان کا ذکر دل کے سامنے ہوتا رہے۔ تو ماضیین میں ظاہر ہے کہ ہم چونکہ پورے معاشرے کو دیکھ رہے ہیں، اس لیے انسان کی تربیت، انسان کی تربیت انسان کے ذکر سے ہوتی ہے، انسان کی تربیت انسان ہی کے ذکر سے ہوتی ہے، اس لیے کہ انسان تمثل چاہتا ہے، انسان فضائل نفسی کا ممثل ہونا پسند کرتا ہے۔ جب تک انتصال کہاں ہے فضائل میں، یعنی نمونے کہاں ہے، مثالی نمونے کہاں، کیوں؟ اس لیے کہ فطرتاً انسان نقال ہے، فطرتاً انسان نقال ہے۔ میں نے بارہا کہا ہماری زبان کچھ اور ہوتی اگر ہم فرانس کا پیدا ہوتے، کیونکہ یہاں پیدا ہوئے اور اس گھرانے میں پیدا ہوئے جہاں یہ زبان بولی جاتی ہے، اسی کی زبان بول رہے ہیں۔ یہ لباس اسی لیے ہے کہ بزرگوں کی نقل کی ہے۔ تو انسان فطرتاً نقال،
اب اسی نقالی میں اگر اچھے لوگوں کا تذکرہ رہے، اچھے لوگوں کی باتیں رہے، اچھے لوگ سامنے آئے، اس میں ہوتا ہے کہ انسان پرکھتا ہے کہ میری زندگی میں اس کی زندگی میں کیا فرق ہے، مجھے اور کیا کرنا چاہیے تاکہ میں اس طرح سے بن جاؤں. کمیل ابن زیاد نقی ہجرت سے 7 برس پہلے پیدا ہوئے. کمیل ابن زیاد نقی ہجرت سے 7 برس پہلے پیدا ہوئے اور 83 ہجری میں انتقال ہوا. 90 برس کی عمر پائی. 83 ہجری میں وفات پائی اور ہجرت سے 7 برس پہلے آپ کی ولادت ہوئی. قرب امیر المومنین کی یہ کیفیت کمیل کو حاصل ہے کہ ختمی مرتبت نے ایک دعا کی تعلیم دی امیر المومنین کو، امیر المومنین نے اس دعا کی تعلیم دی کمیل کو، پیغمبر نے جب اس دعا کو تعلیم دی اور اس دعا کی تعلیم دی تو پیغمبر نے کہا یہ دعا خضر ہے، مگر جب امیر المومنین نے تعلیم دی تو کہا تیرے ہی نام سے منسوخ کر دے. یہ دعا ہے کمیل. اب ظاہر ہے کہ اتنا وقت تو ہے نہیں کہ دعائیں کمیل کی شرح ہو تاکہ اندازہ ہو سکے کہ جس کو یہ دعا بتلائی گئی اس کے مقامات کیا ہوں گے، جس کو یہ معجز نما کلام عطا ہوا اس کی منزلت امیر المومنین کے پاس کیا ہوگی. مگر صرف اتنا جاننا مناسب ہے کہ حکم ہوا کہ ہر شب جمعہ پڑھو، ممکن نہیں مہینے میں ایک مرتبہ پڑھو. فرمایا ممکن نہیں سال میں ایک مرتبہ پڑھو. نیمہ شعبان کو ضرور پڑھو، سال میں ایک مرتبہ پڑھو. اور اس کے بعد ثواب کی جو فہرست بتلائی تو ظاہر ہے وہ خاندان ہی کرم و رحم کا خاندان ہے، وہاں تو صرف حکم کی تعمیل ہم سے چاہی جاتی ہے، عطا ادھر سے جو دے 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 دے، اس کی فکر نہیں ہے. تو ثواب سے میں گفتگو نہیں کرتا، مگر دعا کمیل ایک عجب خزانہ ہے علوم کا، علوم کا خزانہ ہے. فقط مانگنے کا سلیقہ نہیں بتلایا، ایک علوم کا خزانہ ہے. اس سلسلے میں دعا کمیل میں جن مسائل پہ گفتگو کی گئی وہ یہ کہ فلسفہ دعا، دعا کے لیے تمہید، صفات باری کا چننا، اس صفات کا واسطہ دے کر اپنی ہستی کو پہچنوانا، اپنی کمزوریوں کو گنوانا اور یہ دعویٰ کرنا کہ مجھ ناچیز کو اگر سے حق نہیں پہنچتا مگر یہ کہ جس دل میں تو رہے پھر اس دل کے قریب جہنم کی آگ کیسے آئے. یہاں سے یہ سلسلہ شروع ہو اور اس کے بعد پھر قضاء و قدر کی گفتگو چھڑ جائے. دعائے کمیل میں قضاء و قدر کی گفتگو چھڑ جائے. اہم ترین مسائل پیش نظر رہے اور بیان کیے گئے. یہاں تک کہ وہ منزل آئی کہ جہاں دعا اب ختم، دعا ختم ہوئی تو وہ مشہور جملے کہ یا سری الرضا، اے جلدی راضی ہو جانے والے، یا سری الرضا، اے جلدی خوش ہو جانے والے. ذات واجب کو کوئی اس طرح سے یاد کرے، مطلب یہ کہ 1000 گناہوں کے باوجود
اگر ایک سجدہ بھی ریا سے ہٹ کر خلوص کے ساتھ ادا ہو گیا تو اے جلدی راضی ہو جانے والے، یہ تو پھر لمن لا یملک الا دعا، اس کو بخش دے کہ جس کے پاس سوا دعا کے کچھ ہے ہی نہیں. رضا پھر لمن لا یملک الا دعا فانک فعال لما تشاء یوما اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء ارحم من ضعف مولاه الرجاء وصلاه البكاء يا قاضي النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد. اور مقام قرب یہ ہے، مقام قرب یہ ہے کہ راتوں کی تنہائی میں گھر سے نکل کے ٹہل رہے ہیں، اب تک کمائل نہیں آئے، ایسے میں کمائل آ گئے. کمائل آ گئے تو مولا نے غلام کا ہاتھ ہاتھ میں لیا، دوستوں کی طرح ٹہلتے ہوئے چلے، ٹہلتے ہوئے چلے اور کہا کمائل بینا جمبینی جما، میرے ان دو پہلوؤں میں ایک دریائے علم موجود. کمائل میں ڈھونڈ رہا ہوں اس کو جو اس علم کی حفاظت کر. ان هذه القلوب اوقیت. کمائل یہ جو دل ہے، یہ برتن ہے، یہ ظرف ہے. وہ خیر او آہ، اور بہترین ظرف وہی ہے جو اپنے مظروف کی حفاظت کر لے، بہترین ظرف وہی ہے جو مظروف کی حفاظت کر لے، ٹوٹا نہ ہو، شکستہ نہ ہو، جس میں یہ ڈر نہ ہو کہ اس کا مظروف فنا ہو جائے گا یا نقصان پذیر ہوگا. نہیں، ارشاد فرمایا کمائل ما من علم الا انا افتقه، کوئی علم دنیا میں ایسا ہے ہی نہیں مگر یہ کہ میں نے اس کی افتتاح کی ہے. کوئی دنیا میں ایسا علم ہی نہیں ہے مگر یہ کہ اس کی افتتاح میں نے ڈالی ہے. یہ ہے بارے مدینہ علم. یاد رکھیں گے اس جملے کو، ما من علم الا انا افتتحه و ما من سر والقائم يختمه، اور کوئی راز ایسا نہیں ہے تو تاکہ قائم سے ختم نہ ہو. میں فاتح ہوں اور قائم خاتم ہے. یہ کمائل سے گفتگو ہو رہی ہے، زمانے کا طول دیکھیے، زمانے کا طول دیکھیے اور کمائل کی نظر دیکھیے. کہ کمائل کوئی علم ایسا نہیں جس کا بانی میں نہ ہوں، اور کوئی راز ایسا نہیں ہے جو قائم پہ ختم نہ ہو جائے. اس کے بعد بے اختیار کہا کمائل کچھ پوچھنا ہے، کچھ پوچھنا ہے. کہا مولا بہت دنوں سے دل چاہتا ہے کہ ایک دن آپ نے ایک عجیب منزل پہ کہہ دیا، جذب الاحدیہ لصفت التوحید فہی الحقیقہ، احدیت کی صفت کا، احدیت کا صفت توحید میں جذب ہو جانا یہ حقیقت ہے. یہ سمجھ میں نہیں آیا ہے تو آج کتنوں کی سمجھ میں آتا ہے یہ نہیں معلوم، اور قیامت تک کتنوں کی سمجھ میں آئے گا یہ جملہ نہیں معلوم، مگر یہ کمائل ہی کا حوصلہ ہے جو پوچھ لے جذب الاحدیہ لصفت التوحید وہی الحقیقہ، احدیت کا صفت توحید میں جذب ہو جا، نہیں احدیت کا صفت توحید کو جذب کرنا یہ حقیقت.
کمائل مالک والی الحقیقہ، تجھ کو حقیقت سے کیا کام ہے؟ تجھ کو حقیقت سے کیا کام ہے؟ کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ کمالا سمجھنا چاہتا ہوں تو بجائے اس کے کہ جملے کو سمجھایا جاتا تشریح شروع کر دی کتاؤں، اندازہ ہوا کمائل کے دل و دماغ کا، جذب الاحدی اہل صفت توحید، احدیت جذب کر لے صفات توحید کو، احدیت جذب کر لے صفات توحید کو، اس ایک جملے کے لیے دو چار منٹ میں آپ سے لوں، اس لیے کہ یہ خود ایک مستقل عنوان ہے دس تقریروں کے لیے، احدیت و توحید، مگر محفوظ اگر رکھ سکیں تو قصہ یہ ہے کہ جیسے جیسے افکار بلند ہوتے جائیں گے سارے عالم کے، جیسے جیسے افکار بلند ہوتے جائیں بلندی افکار میں اختلافات کم ہوں گے، یہ بہت آسان افہام و تفہیم، جتنی اخلاقی بستی ہوگی اختلاف آ رہا ہے، جیسے جیسے ذکر بلند ہوتے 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 سمجھیے کہ آفتاب تک پہنچ رہی ہے، تو فکر میں اتصال ہوتا ہے، متصل ہوتی ہے، اختلاف کم ہوتا ہے، ہمیشہ بلندیوں پہ جا کے سب مل جاتے ہیں، اختلاف جو ہے وہ صرف بلندی اور پستی میں اختلاف، طبیعیات، کیمیا، فزکس، کیمسٹری، ایسٹرولوجی، ایسٹرانومی، میتھمیٹکس اور اس کے پورے سائنسز، اور اسی طرح سے بایولوجی، باٹنی، ادب، لٹریچر، جتنے علوم ہیں جب یہ اپنے کمال بجائیں گے، تو میں نے خالق نحال کی کسی تقریر میں عرض کیا ہے کہ ہر کامل اپنے علم کو جب کمال کی منزل پر پہنچائے گا تو اس میں حسن پیدا ہوگا، حسن اضافتوں کی یگانگت ہے، اضافتوں کا صحیح ہونا ہے، اس لیے جہاں حسن پیدا ہوگا وہاں خیر پیدا ہوگا، جہاں خیر پیدا ہوگا وہیں حق نظر آئے گا، اس لیے ہر علم اپنے کمال پہ جا کے آواز دے گا کہ خدا ہے اور ایک ہے، ایک عجیب راز ہے، اور اسی پر کئی کتابیں لکھی گئی، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ گریٹ ڈیزائن وہ مشہور کتاب ہے کہ جس میں دنیا کے 14 سائنس دانوں نے اپنے اپنے علوم پر تبصرہ کیا، اور بحث کو جب ختم کیا تو کہا ہمارے علم کی انتہا اس بات پر پہنچ رہی ہے کہ کوئی ہے اور ایک ہے، تو اسی طرح سے جب انسان کمال پر پہنچ جاتا ہے تو احدیت جذب کرتی ہے، احدیت جذب کرتی ہے جب علم اپنے کمال پر پہنچتا ہے، کوئی علم ہو، کوئی علم جہاں کمال ہے، جہاں کمال ہے خود کمال چونکہ صفت ہے ذات واجب کی، اس لیے ہر کامل کمال میں اپنے آگے بڑھتے ہوئے احدیت کے قریب ہو جاتا ہے، جذب الاحدیت اہل صفت توحید پھر الحقیقہ، یہ حقیقت، اس لیے کہ یہ سطح پست ہے، عمیر پوچھ رہا ہے، عمیر پوچھ رہا ہے، یہ تو میری سطح بیان تھی، یعنی جو میں سمجھ رہا تھا وہ سمجھا رہا تھا، عمیر کچھ اور سوچ رہے تھے، بولا حقیقت کیا ہے؟ کہا مالک والی حقیقت، تجھ کو حقیقت سے کیا کہا؟ کہا الفت صاحب سرک، کیا میں آپ کے راز کا حامل نہیں ہوں؟ عمیر کمائل کو آپ جانتے ہیں کہ آج وہ کمائل کہاں ہے؟ نجف اور کوفے کے درمیان ان کا مقام ہے، زیارت کرنے والا جو امیر المومنین کے زیارت کے لیے جاتا ہے وہ کمائل کی بھی زیارت کرتا ہے، بہرحال اللہ تو صاحب سرک کا بلا ولیکن یترشح علیک،
ماں یا فو ملنی تو تو پریشان کیوں ہے؟ تو صاحب ہے پھر ضرور ہے، مگر جب میرا دام سڑکے گا تو خود بخود تجھ پہ گرے گا۔ جب میں کچھ بھی کہنا چاہوں گا، جب میں کچھ بھی کہنا چاہوں گا تو تجھ ہی سے تو کہوں گا۔ جب میں کچھ بھی کہنا چاہوں گا تو کسی اور سے تو نہیں کہوں گا، تو پریشان کیوں ہے؟ کا مولا اگر یہ بات ہے تو پھر ارشاد ہو۔ کب کمائل حقیقت کو پوچھ رہا ہے، حقیقت نام ہے، نحو الموہوم ما صحو المعلوم۔ کمائل حقیقت وہاں سے شروع ہوتی جہاں وہم علم میں فنا ہو جائے، جہاں وہم نہ رہے علم ہی علم ہو۔ حقیقت نام ہے کہ موہوم کو مہو کرو جب معلوم سامنے آ جائے، وہم مہو ہو جائے علم میں۔ حقیقت پہچانی نہیں جاتی جہاں وہم ستاتا ہے، یہ تو وہم ہے، یہ تو گمان ہے، نہیں جہاں علم ہے وہاں حقیقت ہے۔ کمیل کے سمجھ میں آ گیا کہ زدنی بیان آیا امیر المومنین۔ مولا کچھ اور فرمائی، کچھ اور ارشاد فرمائی، کچھ اور تفصیل دی۔ کہ کمیل سبحات الجلال من غیر اشارات فہی الحقیقہ، جلال کے پردوں کا ایک ایک ہر جانا یہی حقیقت ہے۔ جلال کے پردوں کا ہٹنا، کشف و سبحات الجلال من غیر اشارات، جہاں اشارہ نہ جا سکے، جہاں کوئی تمنا نہ پہنچ سکے، ایک مطلب خود تجلی کی، حق ظاہر ہوا، یہی حقیقت ہے۔ زدنی بیانا، کچھ اور بیان کی، یا فرمایا اب نور ہوا، نور یشرق من صبح العدل ینوح حیات التوحید و بآثار، ایک نور ہے جو صبح علل سے تالے ہوتا ہے، تو توحید کی ہے گلے اس سے چکمرا اٹھتی۔ بغیر مانا کے والا سمجھ میں تو آ رہا ہے، لیکن زدنی بیانا، زدنی بیان۔ مولا کچھ اور فرمائے، حقیقت کیا ہے؟ فرمایا حق کچھ چھاتر یہ غلبت شر، رات جب اپنے کمال پہ جا کے پردے کو چاک کر دے وہ حقیقت ہے۔ رازداری اپنے کمال پر جا کر جب پردے کو چاک کر دے وہ حقیقت ہے۔ اس کیا زدنی بیان ہو، کتاب فرمائے، ارشاد فرمایا سراج تو قتل آتی شم، اب بجھا دے چلا آفتاب نکل چکا۔ اب یہ آخری جملہ میرے بھائی، حقیقت، حقیقت وہ کہ جہاں آفتاب اگر روشن ہو جائے تو پھر چراغ نہ جلے، آفتاب روشن ہو جائے تو دیے نہ جلائے جائے، آفتاب روشن ہو جائے اپنے ہوا و حلق کے چراغ نہ جلا، جب آفتاب روشن ہو جائے تو اپنی ذاتی خواہش اور اپنا ذاتی مفاد روشنی پیدا نہ کرے، بلکہ آفتاب کے سامنے سب کے سب اپنے آپ کو جذب کر دے، جذب الاحدیہ لصفت التوحید۔ ایسا ہی ایک موقع تھا، ایسا ہی ایک موقع تھا، کیسی کیسی باتیں پوچھتے ہیں کمائل، کیسی کیسی باتیں پوچھتے ہیں کمائل، ایسا ہی ایک موقع تھا۔ کہ مولا بہت دن ہو گئے، ہاں آج کچھ آتا ہوں۔ فرمایا کیا چاہتا ہے؟ کہ مولا
آپ نے کل ہی کہا تھا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. مولا بتلائیے نفس کیا ہے؟ کمائل کے مبلغ علم کا تو اندازہ کیجئے کہ کمائل کس معاشرے کا آدمی ہے, کہاں دیکھتے معاف کر رہا ہے, کمائل کس معاشرے کی تکلیف کر رہا ہے. آج ہم ہیں آج 1389 ہجری میں, کمائل کا انتقال ہوا ہے 83 ہجری میں, مگر ارتباط یہ پیدا کر دیا محبت آل محمد نے کہ جیسے ہم آپ کو دو سکتے ہیں اسی طرح کمائل کو بھی دو سکتے ہیں. ہمارا رشتہ محبت کا ماضی سے بھی ہے, حال سے بھی ہے, مستقبل سے بھی ہے. مولا نفس کیا ہے؟ فرمایا کمائل کس نفس کے متعلق پوچھ رہا ہے, کس نفس کے متعلق پوچھ رہا ہے؟ عرض کی مولا کیا نفس ہی متعدد ہے؟ کہاں نفس متعدد ہے, نفس زیادہ ہے. عرض کیا پھر تو ارشاد ہو, ارشاد ہو. کہ کمائل پہلا نفس ہے نامیہ نباتیہ, جو نباتات ہے, جو نمو پذیر ہے, جس میں اگنا ہے بڑھنا ہے, یہاں سے نفس شروع ہوتا ہے. نامیا نباتیا کمائل, اس کی پانچ حالتیں ہیں, دو خصوصیتیں ہیں. نامیا نباتیا کی پانچ حالتیں ہیں, دو خصوصیتیں ہیں. دافعہ, حاضمہ, جاذبہ, ماسکہ, مربیا, اس کی پانچ حالتیں ہیں اور دو خصوصیتیں, زیادتی ہے یا نقصان ہے. یعنی یہ نمو تدیر نفس یا جلب کرے گا یا دفع کرے گا. جلب کرے گا تو ہضم کرے گا, ہضم کرے گا تو اپنی آپ تربیت کرے گا. دافعہ, جاذبہ, حاضمہ, مربیا, ماں سے کہا, اور جس جس کو جلب کرے گا اس کو روک رکھے گا. یہ نامیہ نباتیہ کے حالات ہیں. یا زیادتی ہے یا نقصان ہے, مطلب یہ کہ یہ اپنے حدود سے آگے بڑھ جائے گا یا مقام نفس میں رہے گا. اور فرمایا تمہاری وہ دوسرا نفس حسی ہے, حیوانی ہے, چاہے احساس ہے, چاہے احساس, اور اس کی پانچ حالتیں, سامعہ, باصرہ, ذائقہ, شامہ, لامسہ. سننا, دیکھنا, چکھنا, سونگنا, محسوس کرنا, یہ پانچ حالتیں ہیں اور اس کی دو خصوصیتیں ہیں, جس اور دفع. یہ حصیہ حیوانیہ ہے, یعنی کچھ نفس ایسے ہیں جو ابھی نامیہ نباتیہ میں ہیں. فقط کھاؤ, پیو, جذب کرو, پرورش کرو, سو جاؤ, آرام کرو. زیادتی ہے تو زیادتی ہے, نقصان ہے تو نقصان ہے, پرواہ نہیں ہے. کب وہاں سے نفس آگے بڑھا تو حصیہ حیوانیہ میں آیا, دیکھتا بھی ہے, سنتا بھی ہے, سونگتا بھی ہے, چکھتا بھی ہے, اور پھر اپنے دشمن کو دفع کرتا ہے, اپنے دوست کو جذب کرتا ہے. تیسرا نفس, نفس ناطقہ قدسیہ. اب نفس حیوانیہ نے ترقی کی تو نفس ناطقہ کی منزل پر آیا. اب یہاں کی پانچ حالتیں ہیں, علم, حلم, فکر, ذکر, نباہت. علم ہے, علم ہے, فکر کرتا ہے, ذکر کرتا ہے, نباہت, اپنے آپ کو متنبہ کرتا ہے, اپنے آپ کو متنبہ کرتا ہے. اس کی دو خصوصیتیں ہیں, اس کی دو خصوصیتیں ہیں. ایک طہارت, دوسرے خود شناسی. وہ اپنے آپ کو پہچانتا ہے, اور جب یہاں سے ترقی کر کے چلا تو چوتھا نفس ہے, نفس کلیہ الہیہ. نفس کلیہ الہیہ, اس کی پانچ حالتیں ہیں, دو خصوصیت. پہلی حالت صبر کربلا, کلیہ الہیہ ہے, صبر کربلا, مصیبتوں میں صبر کرے. نعیم در شقا, شقاوتوں کو نعمت جانے. جہاں جہاں عداوتیں ہو اس کو نعمت سمجھتا جائے کہ اب میں صبر کروں گا تو فرمان چاہوں گا. صبر کر بھلا, نعیم در شقا, عز در ذل. جہاں جہاں ذلتیں نظر آئے, دنیا کے لیے ذلت ہو اس کے لیے عزت بن جائے. غنا در فخر,
فقر کے عالم میں اس کی تمنگری دیکھنے کے قابل ہو. بھوکا صحیح مگر غنی ہے. اور آخری حالت بقا در فنا, اس کو کوئی فنا کر ہی نہیں سکتا, اس کے لیے بقا ہی بقا. اور اس کی دو خصوصیتیں ہیں, تسلیم اور رضا. اور یہاں گفتگو رک رہی ہے, کہ کوکب دربی یوخذ من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ. یہ کلیہ الہیہ, یہ شجرہ مبارکہ ہے. یہ نفس کلیہ الہیہ شجرہ مبارکہ ہے, کوکب دوری تالے ہوتا ہے, اور یہ کوکب دوری نور عطا کرتا ہے. تو کمائل کو بھی نور ملتا ہے, مجھ کو بھی نور ملتا ہے, آپ کو بھی نور ملتا ہے. کمائل اتنے زیاد نقیل, حجاج اتنے یوسف نے اعلان کیا کہ کمائل کو اطلاع دے دو کہ حکومت کو ان کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اب کمائل کا یہ عالم ہے کہ اب بعد شہادت ملونی کمائل ایک بستی سے دوسری بستی میں جاتے, ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں جاتے, ایک قریے سے دوسرے قریے میں جاتے, اور کہتے تم نے مجھے پہچانا, میں کمائل ہوں, آؤ جتنی مہلت ہے مجھ سے مولا کے فضائل سن لو, آؤ مجھ سے قرآن کی تفسیر سن لو, آؤ مجھ سے علم کی حقیقت سن لو. اس طرح سے کمائل کا سارا وقت گزرا. تاریخ آل محمد میں علمان آل محمد کے جب واقعات بیان کیے جاتے ہیں تو چند آدمی ایسے ہیں کہ جنہوں نے نشو اشاعت کا کام اپنے ذمہ لیا تھا. ایک عمار ہے, ایک بوزر ہے, ایک کمائل ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے طے کیا تھا کہ ہم کبھی گھر میں نہیں بیٹھیں گے, آج کہیں کل کہیں. ان کو یہ فکر نہیں کہ کھانے کو کیا ملے گا, ان کو یہ فکر نہیں کہ بچے کیسے پلیں گے. ایک ہی مقصد ہے کہ میرے مولا کی تعریف ہو جائے. حجاج کو پتا چلا کہ کمائل علی کا ذکر کیے چلے جا رہے ہیں, تو کمائل سے کہہ دو کہ وہ اپنے آپ کو حاضر کرے. کمائل ملتے ہی نہیں, فوجیں گئیں, تھک کر آئیں, جاسوس گئے, مایوس آئے, تو کسی کو کمائل نہ ملے. حکم دیا کہ کمائل کے جتنے اعزاز ہیں سب کی ملکیتیں حکومت ضبط کر دے. یہ اعلان ہوا اور کمائل کو اطلاع پہنچی. بے اختیار حجاج کے دربار میں آ گئے. کہا مجھے اکیلے سے تجھے کام تھا, میری وجہ سے میرے اعزاز کیوں پریشان ہے, چاہتا کیا ہے, چاہتا کیا ہے؟ کب کچھ نہیں, تو یہ کیوں نشو اشاعت کا کام اپنے ذمہ لیے ہوئے ہے؟ کہ میں نے اس لیے یہ کام ذمہ لیا ہے کہ دنیا میں ایک ہی تو گھرانہ ہے سچا, ایک ہی تو گھرانہ ہے دنیا میں عدل والا, ایک ہی تو گھرانہ ہے دنیا میں جس نے قیام کیا اللہ کے لیے, ایک ہی تو گھرانہ ہے دنیا میں کہ جس نے گواہی دی عدل کے ساتھ. اور یہ کہہ کے سورہ مائدہ کی کس آیت کی تلاوت کی جس کی عزت میں نے حاصل, کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. اور آیت کو مسلسل کر کے حجاج کو متنبہ کیا, لا یجرمنکم شنعان قوم علی ان لا تعدلوا, کسی قوم کی دشمنی کہیں تم کو عدل سے نہ ہٹا دے. اے دلو ہوا اقرب للتقوی, عدل کرو یہ تقوی سے قریب ہے. ان اللہ خبیر بما تعملون, اللہ جانتا ہے کہ تمہارا عمل کیا ہے. کمائل نے کہا مجھے تمہارے واعظ و پند کی ضرورت نہیں, میں نے طے کر لیا ہے. حجاج نے کہا مجھے تمہارے واعظ و پند کی ضرورت نہیں, میں نے طے کر لیا ہے. کمائل نے کہا میں جانتا ہوں تو نے طے کر لیا ہے کہ تم مجھے قتل کر دے گا. کہا تجھ کو یقین ہے؟ کہا ہاں. کہا کیسے؟ کہا صادق امین نے کہا ہے. صادق امین نے کہا ہے.
لتا بچھائی گئی, جلاد حاضر ہوا. کمائل نے گردن جھکائی, تلوار بلند ہوئی. بے اختیار کمائل نے آواز دی, اسی خاص معاشرے کی آواز, السلام علیکا یا امیر المومنین. سلام کیا آپ نے مولا پر. کمائل کا سر کہیں تن کہیں, بظاہر حجاج نے کمائل کو قتل کر دیا, مگر کمائل نے حیات جاویدہ پائی. کمائل زندہ رہ گئے, ایمان کے اعتبار سے, عقیدے کے اعتبار سے, علم کے اعتبار سے, دعا کے اعتبار سے. جہاں دنیا میں تمام ماننے والے اس گھرانے کے اس دعا کو پڑھتے ہیں, اور خصوصیت سے جب شب جمعہ کربلا میں ہوتے ہیں یا ندف میں ہوتے ہیں یا کاظمین میں ہوتے ہیں یا مشہد میں ہوتے ہیں, تو دعا کمائل کے علاوہ کوئی اور دعا نہیں پڑھی جاتی. اس سے بڑھ کے اور کیا عزت ہے کمائل کے لیے. یہ معاشرہ ہے جس معاشرے سے ہمارا لگاؤ ہے اور رہے گا, یہی ہے جن کی ہم تعریف کرتے رہیں گے, یہی ہے جن کی مظلومیت نے دنیا پر اپنا سکہ بٹھایا اور یہ بتلایا کہ باوجود اس کے سب ظلم ہوئے مگر ہم نے اپنے مولا کا دامن نہیں چھوڑا. یہ تھی صحیح معنی میں تلقین آل محمد کی, اور یہ تھا اثر کربلا کا جو نسلن بعد نسلن و بطنن بعد بطن آج تک پہنچ رہا ہے. کربلا کربلا یہ محرم ہی کا مہینہ ہے, محرم ہی کا مہینہ ہے. اہل بیت کوفے میں آ رہے ہیں, اہل بیت کوفے میں داخل ہو رہے ہیں. شام کا دربار اگرچہ بہت سے واقعات کے اعتبار سے قابل ذکر ہے, لیکن کوفے کے دربار میں آل محمد کو تکلیف بہت ہوئی ہے. اس لیے کہ عبید اللہ ابن زیاد بڑا بد زبان تھا, اس نے بہت ناسزا کہنے کی کوشش کی, اور پھر کوفہ جس عالم میں تھا سب کو علم تھا, ہر طرف سے دو گرفتار کر لیے گئے تھے, اسیر کر لیے گئے تھے. روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ قائلی دربار میں آئے اور ایک مرتبہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پہلے ہی سے اس نے اشارہ کر رکھا کہ کسی اور قیدی کو لاؤ. دربار میں ایک اور قیدی آئے, مجاز نہ تھی اس قیدی کی جو شہزادیوں کو دیکھے. اس نے صرف ایک مرتبہ عابد بیمار کو دیکھا اور اپنا سر جھکا لیا. یہ مختار تھے, یہ مختار تھے کہ ابن زیاد نے مختار کو زندان سے کوفے کے طلب کیا. دیکھو سیدانیوں کو دیکھو, مجال نبی مختار کی کہ سیدانیوں پر نگاہ ڈالے, فقط اپنے امام کو دیکھا اور امام کو دیکھ کے قسم کھائی کہ مولا اگر بدلا نہ لوں تو تیرا غلام. خدا بندہ ہم کو کامل الایمان کا, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلا, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, تعزیر فرماؤ.